وانا لافر بيغر لافا قد اشتك لا يدخل الجنة قطعت جو قل کو جنة میں نہیں جائے گا لا تصبو اصحابي میرے صحابہ کو قائل نہ دو لا تقزب قصہ نہ کرو نیکی اچھے اخلاق کا نام ہے البرخن کھل کے جو کسی قوم کی مشابہت اختیار کرے وہ انہی میں سے ہے جو کسی قوم کی مشابہت اختیار کرے وہ انہی میں سے ہے من دشابہ بکن فوم انہوں لیکن لدا ام دوا ہر بیماری کے لیے علاج ہے اپنی زبان کی حفاظت کرو حفاظت لسان کا کل مسکر حرام ہر نشہ اور چیز حرام ہے من غشف علی سمینا جو دھوکہ دے وہ ہم میں سے نہیں ہے ماشاءاللہ چلے جائیں